السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آل پاکستان سیلیبریٹیز۔ ڈراما ترک وفا میں حیا کا رول ادا کرنے والی یہ خوبصورت اور ورسٹائل اداکارہ کون ہیں؟ ان کی فیملی میں کون کون ہیں؟ ان کی اداکاراؤں سے بھری فیملی جانیں گے آج کے اس ویڈیو میں۔ اس سے پہلے اگر آپ میرے چینل آل پاکستان سیلیبریٹیز پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن پر بھی ضرور پریس کر دیں۔ تو ویورز، ڈراما ترک وفا میں حیا کا رول ادا کرنے والی یہ اداکارہ ایمان خان ہیں، جنہوں نے ایز اے چائلڈ اسٹار شوبز میں کام کرنا شروع کیا تھا۔ جی ہاں ویورز، یہ ایمان خان کی عمر اس وقت تقریباً 20 ایئرز ہو چکی ہے اور یہ خوبصورت سی اداکارہ آپ کو ڈفرینٹ پروجیکٹس میں ایز اے چائلڈ اسٹار ہی نظر آتی نہیں، لیکن اب آپ کو یہ ایز اے ایکٹریسز نظر آ رہی ہیں۔ ان کی فیملی کی بات کریں تو ان کے والد ایک بزنس مین، جبکہ ان کی کیوٹ سی حسین سی والدہ کے ساتھ آپ تصاویر دیکھ سکتے ہیں، اور ویورز ساتھ ہی ساتھ ان کی حسین سی بہن لائبہ خان بھی۔ جی ہاں ویورز، مشہور اداکارہ لائبہ خان ان کی بہن ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ویورز مشہور اداکار عادی خان بھی ان کے بھائی ہیں، اور اس کے ساتھ ویورز ڈی جے کا رول ادا کرنے والے اداکار جو کہ آپ کو سنو چندہ میں نظر آئے تھے، وہ بھی ان کے چھوٹے بھائی ہیں سیمی خان۔ تو یوں یہ چاروں بہن بھائی ہی اداکار ہیں اور چاروں کے چاروں ہی کمال کی ایکٹنگ کر رہے ہیں، اور ان کی بہن لائبہ خان بھی کافی شہرت حاصل کر رہی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی اب آپ کو بہت جلد لیڈ رول میں نظر آئیں گی، جتنی اچھی یہ آپ کو ایز اے ایکٹر نظر آ رہی ہیں۔ یہ گریجویشن کر رہی ہیں اس وقت کراچی یونیورسٹی سے فیشن ڈیزائننگ میں، اور ان کے میرٹل اسٹیٹس کے بارے میں بات کریں تو یہ سنگل ہیں۔ بات کریں ان کی فزیکل اپیئرنس کے بارے میں تو ان کی ہائٹ 5 فٹ 2 انچ، ان کا ہیئر اور آئی کلر براؤن، جبکہ ان کی کمپلیکشن فیئر ہے۔ ان کا فیوریٹ کلر بلیک، ان کی فیوریٹ ڈیسٹینیشن پاکستان، ان کی ہابی ٹریول کرنا اور پینٹنگ کرنا ہے۔ تو ویورز، یہ خوبصورت اور ورسٹائل اداکارہ ایمان خان ڈراما ترک وفا میں آپ کو کیسی لگ رہی ہیں حیا کا رول ادا کرتے ہوئے؟ کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور مزید اپڈیٹس کے لیے میرے چینل آل پاکستان سیلیبریٹیز کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ نگہبان۔